A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Ask Wazaif Teacher channel ke andar tamam viewers ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeed karti hu ki mere tamam nazreen o hazreen Allah kareem ke fazl o karam ke sath khairiyat o afiyat se honge. Muazziz nazreen o hazreen, Rabiul Awwal ka babarkat mahina bilkul ikhtitam pazeer hai. اس بابرکت مہینے کے چند ایک دن باقی ہیں. اسی بابرکت مہینے کا بالکل آخری اتوار آ چکا ہے. خدا کی قسم تمہاری ہر دعا قبول ہوگی, رزق اور دولت کے پہاڑ ٹوٹ پڑیں گے. اس بابرکت مہینے کی نسبت سے اگر آپ اتوار کے دن یہ خاص عمل کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو کسی بھی مسئلے سے مایوسی کا شکار نہیں ہوں گے. معزز ناظرین و حاضرین, کیا آپ کو رزق کی تنگی کا سامنا ہے؟ کیا آپ کی زندگی مشکلات میں گھری ہوئی ہیں؟ کیا آپ اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں؟ کیا آپ ان مسائل کی وجہ سے مایوسی کا شکار ہیں؟ تو صرف اور صرف اپنی زندگی کے 5 منٹ نکال کر اس ویڈیو کو دے دیں, انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا اور آپ کو تمام پریشانیوں سے نجات مل جائے گی. آنے والی پریشانیوں سے بھی آپ انشاءاللہ تبارک و تعالی محفوظ رہیں گے. صرف اور صرف یہ 5 وقت کی نماز کے بعد مختصر سا عمل ہے, آپ پڑھ لینا, انشاءاللہ رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا. تو ناظرین حاضرین, سب سے پہلے ہم بڑھتے ہیں عمل کی جانب کہ عمل کس طریقے سے کرنا ہے. لیکن اس سے پہلے میں اپنے تمام ناظرین و حاضرین سے گزارش کرتی ہوں کہ اگر آپ آسک وظائف ٹیچر چینل پر نیو ہیں تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی یہ بیل آئیکنز کو بھی پریس کرتے جائیں تاکہ ہر ایک نیا وظیفہ اپلوڈ ہوتے ہی اس کی اپڈیٹس آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. ناظرین, آپ نے باوضو حالت میں 5 وقت کی نماز کے بعد 7 مرتبہ یہ مختصر سا عمل کرنا ہے, یعنی ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر یا سمدو, یا عزیزو, یا مغنیو, یا ناصرو. یہ 4 لفظ ہیں, توجہ کے ساتھ سماعت فرما لیں. یا سمدو, یا عزیزو, یا مغنیو, یا ناصرو. یہ 4 الفاظ آپ نے ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھ لے ہیں اور اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھ لینا. انشاءاللہ تبارک و تعالی اس مختصر سے عمل میں آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا اور جو مشکلات آپ جن مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں, جن مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں, انشاءاللہ ان سے جلد ہی چھٹکارا پا کر آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی. امید کرتی ہوں کہ اس بابرکت عمل سے ضرور فائدہ حاصل ہوگا. اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ثواب کی نیت کے ساتھ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کا حامی و مددگار ہو. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.